Basically, Sassi Punnu is one of the most popular classic and traditional love story from the land of sin. A story of a devoted married woman who is prepared to bear all types of trouble that might come back her manners way. Seeking her beloved husband who has separated from her by the reveal. Wonderful Pathan ke parathe. Now, assalamu alaikum viewers, this is Hash. Today we are going to Sassi Punnu. Sassi Punnu ka scene hai bahut aaj. To nikal pade hain ghar se, almost 78 km complete karenge aur Sassi Punnu mein pahunch jayenge bahut jald. Abhi kuch raste mein. Chalo, let's start. Ye hai bhai Nurani wale road ke upar, Duraji road jo ja raha hai, usse थोड़ा सा पहले आके ये लेफ्ट पे टर्न है. Sassi Punnu के यहाँ बोर्ड लगे हुए हैं जिस तरह आप देख रहे हैं, इन बोर्ड्स की निशानी बनाकर यहाँ से लेफ्ट टर्न करना है. और ये सामने जो रूट जा रहा है ये Sassi Punnu का रूट है जहाँ से हम टर्न होंगे. और भाई मुन्ना कैसे हो, ठीक हो? चलो भाई लेट्स गो टू Sassi Punnu, इट्स टाइम टू गो टू इनसाइड और बाइक स्टार्ट. और अब हम निकलते हैं Sassi Punnu के लिए. चलो कि मंजिल बुला रही है मेरे दोस्त. ऑफ रोड भाई बिगन है यहाँ से और देखते हैं कि आगे का क्या सीन है. आगे का सीन देखने के बाद ही कुछ पता चलेगा कि हो क्या सकता है. अच्छा बेसिकली सीन कुछ ऐसा है कि ऑफ रोड जो है ना बड़ा मज़े का लग रहा है मुझे कि आगे बहुत मज़े का ऑफ रोड होने वाला है. और वीडियो आप लोग कंप्लीट देखिएगा. उसका रीज़न ये है कि मेरी कोशिश ये होती है कि मैं जिस भी रास्ते पे जाऊँ उसका कंप्लीट ट्रैवल लॉग बनाऊँ. और वो ये कंप्लीट ट्रैवल लॉग बनाने का रीज़न सिर्फ वो लोग होते हैं जो नए नए इस रोड के ऊपर सफ़र करने से डरते हैं या जिनको बहुत सारे लोगों को पता नहीं होता कि आगे रोड पर क्या होने वाला है. तो रोड तो बहुत ही ज़बरदस्त बड़ा क्लासी रोड है और मस्ट विज़िट. इसको ये कहूँगा कि आप लोग ज़रूर इसको विज़िट करो और बड़ा मज़े का रोड है. और मेरी कोशिश है कि मैं कंप्लीट ट्रैवल लॉग इसको बनाऊंगा और आप लोगों के लिए बनाऊंगा ताकि आप लोग इसको देख सको. तो मस्ट वॉच, इसको पूरा देखो और बहुत मज़ा आने वाला है भाई. जो ऑफ रोड के शौकीन हैं उनके लिए तो बड़ा ही मज़ा आने वाला है और बहुत ही ज़्यादा मज़ा आना है. मैं आ रहा हूँ ना पीछे, मैं तो वीडियो बन रही है, मेरे पास रेडी है. वो सही है तेरी बात, ठीक है. तो मैं हाँ मैं पीछे हूँ, आप लोग चलो निकलो. हाँ तो भाइयों थोड़ी सी ऑफ रोड के बाद जो है वो ढाबा होटल पे जो है वो मज़ा आ गया. फ्रेश मिल्क की जो दूध पत्ती मिली है ना ज़बरदस्त, सारी थकान उतर दी इसने. अभी तो सफ़र शुरू ही हुआ है लेकिन जो है वो बड़ा मज़े का सफ़र है भाई इसका. इससे पहले कि यू गाइस आर गेटिंग बोर और स्किप करो वीडियो को आगे, तो मैं तुम्हें बस Sassi Punnu की थोड़ी सी स्टोरी सुनाता हूँ कि व्हाट इज़ द स्टोरी बिहाइंड दिस टॉम. हाँ तो दोस्तों सफ़र तो चल रहा है, सफ़र के साथ साथ अगर आपको मैं थोड़ी सी इसके बारे में इन्फॉर्मेशन भी दे दूँ जो मैंने रीड की है तो उससे आपका ये कि सफ़र आसानी से कट जाएगा और आप वीडियो भी स्किप नहीं करोगे आगे. तो बेसिकली पन्नू जो था वो मीर पन्नू खान, वो मीर अली का बेटा था जो मीर होत खान बलूचिस्तान के मशहूर कबीले होत का सरदार था. और अगर हम बात करें Sassi की तो Sassi भंबूर के मौजूदा सिंध में राजा की बेटी थी. इसकी पैदाइश पर जोशियों ने राजा को कहा था कि भाई लड़की शाही ख़ानदान के लिए बच्चुक नहीं है. राजा ने एक लड़की को एक लकड़ी के संदूक में डालकर दरिया सिंध में बहा दिया. संदूक बंबूर के गांव में एक ब्योला धोबी के हाथ लग गया जिसने लड़की को खुदा का अतिया समझकर अपनी औलाद की तरह पाल लिया.
سسی جب جوان ہوئی تو اس کی خوبصورتی کے چرچے دور دور تک پھیل گئے تھے. تو پنو نے جب سسی کے بارے میں سنا تو اس سے ملنے کا اشتیاق ہوا. تو جس پر نوجوان شہزادے نے بھمبور سو کا سفر طے کیا جرال شاہ کا, تو جرال شاہ کے بارے میں بات کروں گا, لیکن بس ایک چیز بتانا چاہتا ہوں کہ جرال شاہ جو فیمس ہوا ہے وہ اس کے پیچھے دو بندوں کا بہت ہی زبردست ہاتھ ہے. ایک عابد بلوچ بھائی جن کا تعلق ہے ٹیم بی ایچ بی سے, اور ان کے ساتھ ٹریل بلیزر آف پاکستان بہت زیادہ جو ہے وہ اس روٹ کو ان کے ساتھ کور کرتے ہیں, اور ایک بہت ہی فیمس ہمارے عبدالقیوم بنگش بھائی جن کی وجہ سے میں نے جرال شاہ کا پلان کیا ہے کہ میرا نیکسٹ ٹریک جو ہوگا وہ جرال شاہ کا ہوگا. باقی چلتے ہیں سسی منو کی اسٹوریز کی طرف. اسٹے ٹیون ود اس. اپنے کپڑے دھلوانے کے لیے کے بہانے سسی کے باپ کے پاس آیا جو کہ ایک دھوبی تھا. اس کے گھر پر جو ہے وہ سسی کو پہلی نظر دیکھتے ہی جو ہے اس کو دیوانہ ہو گیا وہ. پھر جو ہے وہ سسی کے باپ نے کہا بھائی ہم تو اپنی ذات میں ہی اس لڑکی کو بیانا چاہتے ہیں. تو پھر اس نے ثابت کرنے کی کوشش کی دھوبی نے, شہزادہ چونکہ دھوبی کے کام سے نا واقف تھا تو اس لیے اس نے ایک ٹرک آزمائی, پرانے لوگ بھی جو ٹرک کرتے تھے وہ. تو اس نے کیا کیا, اس کا حل ایسے نکالا کہ ہر کپڑے کی جیب میں ایک سونے کا سکہ ڈال دیا, جس پر تمام گاؤں والوں نے اس کی دھلائی کی بہت تعریف کی اور والد اس سے جو ہے اس کی شادی کرنے کے لیے تیار ہو گیا. لیکن یہاں پر تھا کہانی میں ٹوئسٹ میرے بھائی. کہانی میں ٹوئسٹ کچھ ایسا تھا کہ جو پنو کے جو والد اور بھائی تھے وہ اس شادی کے ٹوٹلی خلاف تھے, ٹوٹلی اگینسٹ دس میرج. بہرحال جس طرح بھی رضامندی کے ساتھ کا شادی ان کی ہو گئی, تو انہوں نے پنو کو بہت زیادہ شراب پلائی جس سے وہ اپنے آپ سے بالکل باہر ہو گیا تھا اور بے خبر تھا. تو وہ لوگ اس کو پنو کو باندھ کر اونٹوں پر لاد کر اپنے ساتھ لے گئے. تو علاقہ جو ہے وہ کیچ میں لے آئے, کیچ کے نام سے ایک علاقہ تھا اس میں لے آئے. تو بھائی ان شارٹ یہ ہے کہ دوسرے دن جو ہے وہ جب بھی سب سسی کو پتہ چلا تو بڑا غم و غصے کی کیفیت میں تھی وہ, اور بس وہ جو ننگے پاؤں جو ہے وہ اپنے کچھ مکران کی طرف چل دی. سفر میں اس کو بہت رکاوٹیں, بہت ہی چیزیں ایسی ملیں, لیکن کافی دور چلنے کے بعد جب اسے کچھ نہیں ملا تو اگلے روز جب پنو کو ہوش آیا تو وہ سسی سے پکارتا رہا اور بھمبور کی طرف بھاگا. ہاں تو بھائی اونٹ آپ نے دیکھ لیے, رستے آپ نے دیکھ لیے, اور یہ سب چیزیں کور کرتے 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 آلموسٹ 60 کلومیٹر ڈن, اور اس کے بعد جو ہے وہ ڈیسٹینیشن کے پاس ہم پہنچ چکے ہیں. اب بس یہ ہے دیکھنا کہ اندر جانے کے بعد کیا چیزیں ملتی ہیں, کیونکہ پہلی دفعہ وزٹ کیا ہم نے اس لوکیشن کو اور اتنی محنت مشقت کے بعد ہم ڈیسٹینیشن تک تو پہنچ ہی گئے. اب اندر جا کے ہوپ کہ جو اسٹوری میں نے بتائی ہے وہ اسٹوری انشاءاللہ بڑا مزہ آئے گا دیکھنے کے بعد. اور دس از دا انٹرنس, یہ سامنے انٹرنس آپ دیکھ رہے ہیں, اور انٹرنس کے بعد سائیڈ میں جا کے ہمیں بائک کھڑی کرنی ہے, اور یہ سامنے روٹ جو ہے وہ ایک اندر ڈیسٹینیشن ہے جس کا میں ذکر آگے کروں گا. اور فائنلی وی ریچڈ, بڑا مزہ آیا سفر میں. تو اب یہاں سے یہ ہاں تو بھائی اب جو ہے وہ آ گئی ہے دس ٹائم ٹو ولاگنگ. اب جب ولاگ کرنا ہے تو ظاہر سی بات ہے شروع سے دکھانا پڑے گا آپ کو. تو اب یہ کہ اپریسیشن تو بنتی ہے بھائی, اتنی محنت کرنے کے بعد اگر آپ پھر بھی اپریشیٹ نہ کرو تو مزہ نہیں آئے گا. تو ابھی انٹرنس سے ہم اندر کی طرف جا رہے ہیں. سوچا ہے اس دفعہ کہ اپنی پوری کوشش کریں گے کہ بہترین سے بہترین آپ کو انفارمیشن فراہم کریں, اور جتنا ہو سکے گا کریں گے, اور باقی دیکھو کیونکہ اتنا ٹریول کرنے کے بعد تو آواز ہی نہیں نکلتی ہے. تو یہ ہے دس مائی بائک ایش وینچر. آپ ضرور ٹیگ کریں ہر ویڈیو کو, اور بس آ جائیں اندر چلتے ہیں. اور بھائی یہاں پہ جو ہے نا وہ پانی کا انتظام ہے, ٹھنڈا ٹھنڈا پانی ہوگا مٹکے کا, اور بڑا ہی مزیدار پانی ہوتا ہے یہ. تو یہ بس اس کے بعد جو ہے ہم دیکھیں گے. یہ بیٹھا کہ ان کی چھوٹی سی واپسی میں ان کے پاس بیٹھتے ہیں تو ان سے ساری انفارمیشن بھی لیں گے کہ کیا ہے, کیا چیزیں اس کے بارے میں جو کچھ بھی ہم جان سکتے ہیں, اور آپ کو جو اچھی انفارمیشن دے سکتے ہیں وہ. اب چلتے ہیں آہستہ آہستہ بھائی اندر مزار کے. یہاں پہ شوز اتارنا ضروری ہے شوز اتارنا یہاں پر. تو اب ہم آ گئے ہیں سسی منو کے مزار کے پاس, اور یہ جو سامنے آپ کو ایک خوبصورت سا قلعہ نظر آ رہا ہے, ایک کمرہ نظر آ رہا ہے, یہ مزار کا احاطہ ہے. اور دس از دا ٹامب آف سسی اینڈ پنو.
اور باقی ایک اور چیز ہے برابر میں بالکل مسجد بنی ہوئی ہے اور چلیں بہرحال مسجد کے بعد اب دیکھتے ہیں اندر کی صورتحال کیا ہے. یہ مسجد ہے بہرحال اور یہ سامنے گریو یارڈ ہے, قبرستان ہے یہاں پر, سسی کے ہی برابر میں ہی کچھ قبریں وغیرہ بنی ہوئی ہیں. مسجد ہے یہ, مسجد عاشقان رسول. اب چلتے ہیں, آپ کو لے کے چلتے ہیں اندر کہ مزار کی انٹرنل سچویشن کیا ہے. جگہ تو بڑی صاف ستھری ہے اور کافی زیادہ مینٹیننس کی ہوئی ہے انہوں نے اس جگہ کو. دیکھتے ہیں آگے کا سینریو کیا ہے. ہاں یہ سسی پنو کا مزار اور جو ہے بیسکلی سین یہ ہے کہ جو بلوچستان کے بارے میں لوگ افواہیں پھیلاتے ہیں الٹی سیدھی, ایسا کچھ نہیں ہے. یہاں بہت ہی زبردست انوائرمنٹ ہے, بہت صاف ستھرا, ہم لوگ بہت سکون سے آئے ہیں. آپ نے رستہ پورا دیکھا ہی ہے, بہت زبردست رہا. ابھی آپ یہ مزار کے اندر کا حصہ دیکھیں اور ناؤ اٹس ٹائم ٹو گو بیک ٹو ہوم. تو یہ واپسی کا رستہ ہے, جہاں سے ہم جس رستے سے آئے ہیں اسی رستے سے ہم واپس جا رہے ہیں. اور دا بیسٹ پارٹ از دیٹ کہ بہت ہی زبردست روڈ ہے, بہت مزہ آیا اس روڈ پہ ٹریول کرنے کا. اور آف روڈ تو مطلب مزہ ہی آ گیا. اور جو لوگ آف روڈ کے بہت زیادہ شوقین ہیں تو میں یہ کہتا ہوں کہ وہ ضرور ادھر وزٹ کریں, اور بہت ہی مزے کی چیز ہے, اس ٹریول کرنے کا مزہ ہی الگ ہے. اب ان تمام باتوں کے بعد ایک ہی چیز یہ کہ ابھی تک اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب مائی چینل اور وزٹ دس پلیس. اور اس طرح کی بڑی ہوئی ہے تو جو مٹی کے اندر بائک چلانا کبھی کبھی مشکل بھی ہو رہا ہے, کبھی کبھی آسان بھی ہو رہا ہے, لیکن جو لوگ آف روڈ کو بہت ہی اچھے سے سفر کرنا جانتے ہیں آف روڈ پہ, وہ اس کو بڑا مزے سے ٹریول کریں گے اس جگہ پہ, کیونکہ ہمیں بہت مزہ آتا ہے. ہم لوگ آف روڈ کافی زیادہ کرتے ہیں, بہت مزہ آتا ہے آف روڈ کرنے کے اندر. اب ہم واپسی کی طرف ہیں اور بہت ہی زبردست روٹ ہے, تو میں آپ سب سے یہی کہوں گا کہ آئیں یہاں پر اور ضرور وزٹ کریں اس جگہ کو. اور باقی یہ چیز ہے کہ آپ کو ہمارا ویڈیو میں کیا کیا چیزیں اچھی لگیں اور کیا چیزیں اس میں ہونی چاہیے تھیں اور کیا چیزیں نہیں ہونی چاہیے تھیں, یہ سب چیزیں آپ ہمیں کمنٹس کر کے ضرور بتائیں, اور تاکہ ہم اپنے کام کو اپنی چیزوں کو اور اپ گریڈ کر سکیں, اور جو ہماری آڈینس چاہتی ہے ہم اس کے مطابق اپنا کام کر سکیں. ہماری یہی کوشش ہوتی ہے کہ ہم اچھے سے اچھا آپ کو کیپچر کر کے دکھائیں. اور جو لوگ یہاں پر آنے سے ڈرتے ہیں یا رستے کے بارے میں سوچتے ہیں کہ کیا رستہ ہوگا, کس طرح کا رستہ ہوگا, کون سی گاڑیاں جا سکتی ہیں, کون سی گاڑیاں نہیں جا سکتی, تو میرے ہر ولاگ میں میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں کمپلیٹ رستہ دکھاؤں. بٹ پچھلے کچھ ولاگس میں میں نے رستہ بہت زیادہ لمبا دکھایا تو ویڈیو طویل ہو گئی تھی, تو میں نے دیکھا کہ میرا واچ ٹائم بہت زیادہ ڈاؤن ہو رہا تھا, لوگ زیادہ ویڈیو دیکھ نہیں رہے تھے, اسکپ اسکپ کر کے آگے جا رہے تھے. تو اس وجہ سے میں نے شارٹ شارٹ کر کے, ویڈیو تو 40 منٹس کی آلموسٹ بند تھی, بٹ میں نے اس کو شارٹ کر کے ہم یہاں تک پہنچے. آئی ہوپ کہ آپ کو یہ بہت اچھا لگا ہوگا, اور تھینک یو سو مچ فار واچنگ مائی ویڈیو. اور اپنی دعا میں یاد رکھیں اور سبسکرائب ضرور کریں, لائک ضرور کریں, شیئر ضرور کریں, کیونکہ آپ لوگوں کی سپورٹ کے بعد ہی ہم اپنے کام کو بہتر بنا سکتے ہیں. چلو guys once again, اور don't forget to watch جرار شاہ میں بہت مزہ آنے والا ہے, بہت ہی زبردست ویڈیو میں نے کریٹ کی ہے, اور نیکسٹ ویڈیو میں جرار شاہ کی اپلوڈ کرنے والا ہوں, تو اسٹے ٹون ود اس. اور اس میں تو بہت ہی مزہ آیا, اتنا زیادہ اپلوڈ, او مائی گاڈ. تھینک یو سو مچ ونس اگین, اللہ حافظ.